بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں سما لاہور اسٹوڈیوز سے نعمان الحق آپ کی خدمت میں آج کی تازہ ترین خبروں کے ساتھ حاضر ہے. آج خبرنامے کے آغاز میں ایک افسوسناک خبر آپ کو دیتے ہیں جو ہمیں مشرقی پنجاب سے موصول ہوئی ہے، جہاں سکھوں نے امرتسر پہنچنے والی مہاجرین کی ٹرین پر حملہ کر دیا، کرپان اور چھریوں سے نہتے مسلمانوں کے گلے کاٹ دیے. اطلاعات کے مطابق سکھوں نے معصوم بچوں کو بھی نہ چھوڑا اور انہیں بھی مار ڈالا. مسلمان خواتین کی عزتیں پامال کیں. خبرنامے میں مزید خبریں شامل کرتے ہیں جو واہگہ کے علاقے سے ہے، جہاں سکھوں نے مسلمانوں کے پیادہ قافلوں پر حملہ کیا ہے، جن میں 50 سے زائد مسلمانوں کی اموات کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں. قافلے کا تمام مال و اسباب لوٹ لیا گیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ اس افسوسناک واقعے کے پیچھے سکھ رہنما ماسٹر تارا سنگھ کا ہاتھ ہے، جس نے 3 جون کو اعلان تقسیم کے بعد مسلمانوں کے خلاف اشتعال انگیز تقاریر کی تھی. خان آف قلات، لارڈ ماؤنٹ بیٹن اور محمد علی جناح سمیت کئی ذمہ داروں نے 5 نکاتی معاہدے پر دستخط کیے ہیں، جس کے مطابق قلات کو بطور آزاد ریاست تسلیم کر لیا. لاہور اسٹوڈیوز سے آج کی اہم خبریں آپ نے جانی. مزید تازہ ترین خبروں کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اللہ نگہبان.